صلی علی سیدنا اشرفنا حبیبنا مولانا مسلم صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم مطلع پیش کرتا ہوں سماعت کریں کہ حاضری کو مدینے میں بیتاب ہوں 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 اور تم پوچھتے ہو کہ کیا چاہیے حاضری کو مدینے میں بیتاب ہوں حاضری کو مدینے میں بیتاب ہوں کہہ دیں سبحان اللہ کہ حاضری کو مدینے میں بیتاب ہوں حاضری کو مدینے میں بیتاب ہوں اور تم پوچھتے ہو کہ کیا چاہیے اور تم پوچھتے ہو کہ کیا چاہیے اے طبیب و دوا کی ضرورت نہیں اے طبیب و دوا کی ضرورت نہیں ارے روضہ مصطفیٰ کی ہوا چاہیے نعرہ تکبیر تکبیر نعرہ رسالت مسلک اعلی حضرت علماء کرام نعرہ تکبیر نعرہ رسالت اے طبیب و دوا ضرورت نہیں اے طبیب و دوا کی ضرورت نہیں روضہ مصطفیٰ کی ہوا چاہیے اے طبیب و دوا کی ضرورت علماء کرام کے حوالے سے آپ تک پہنچاتا ہوں سماعت کر لیں سارا مجمع کہہ دے یا رسول اللہ اور زور سے کہیں یا رسول اللہ کہ مرنے والوں میں بھی آ گئی زندگی آپ میں بھی اگر زندگی باقی ہے تو بول کر بتائیے گا مرنے والوں میں بھی آ گئی زندگی مرنے والوں میں بھی آ گئی زندگی ان کو دیکھا تو کتنے ہوئے جنتی مرنے والوں گئی زندگی کہ مرنے والوں میں بھی آ گئی زندگی مرنے والوں میں بھی آ گئی زندگی ارے ان کو دیکھا تو کتنے ہوئے جنتی ان کو دیکھا تو کتنے ہوئے جنتی خواب میں آئیں گے ہاں مگر شرط ہے خواب میں آئیں گے ہاں مگر شرط ہے ارے لب پہ ہر وقت صلی اللہ چاہیے نعرہ تکبیر نعرہ رسالت علماء اہل سنت مسلک اعلی حضرت شاعر اسلام حضرت اختر کاشف صاحب قبلہ نعرہ تکبیر نعرہ رسالت طبیب و دوا کی ضرورت نہیں ہے طبیب و دوا کی ضرورت نہیں ارے روضہ مصطفیٰ کی ہوا چاہیے اے طبیب و دوا کی ضرورت نہیں اور دعا کی شکل میں یہ شعر بتاتا ہوں سماعت کر لیں
किस सर उठाते हैं नजदिया खुदा, रफजी भोंकते हैं यहाँ पर मला, सर उठाते हैं नजदिया खुदा। मुबारक भाई ने इस मफहूम का इससे मिलता जुलता एक शेर सुनाया था, मैं भी सुनाता हूँ, समाप्त करें। सर उठाते हैं नजदी यहाँ खुदा, के सर उठाते हैं नजदी यहाँ खुदा, सर उठाते हैं नजदी यहाँ खुदा, लफ्जी भोंकते हैं यहाँ बरमला, लफ्जी भोंकते हैं यहाँ बरमला, तुझको महबूब का वास्ता भेज दे, तुझको महबूब का वास्ता भेज दे, और फिर जमाने को अहमद रजा चाहिए, तुझको फिर जमाने को अहमद रजा चाहिए, तुझको महबूब का वास्ता भेज दे।